बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे पंजाब के बजट 2022-23 की शिकवार मंजूरी 27 खरब 11 अरब 67 करोड़ 23 लाख 26 हजार के 40 मुतालिबाते ज़र मंजूर कर लिए गए। अमन अमान और पुलिस के लिए 1 खरब 49 अरब 1 करोड़ 89 लाख 78 हजार मुख्तस, तालीम के लिए 81 अरब 50 करोड़ 62 लाख 52 हजार रुपये मंजूर, सेहत के लिए 1 खरब 83 अरब 64 करोड़ मंजूर कर लिए गए। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं। सस्ते स्टोरों पर भी कुछ सस्ता नहीं। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन ने कीमतों में मजीद 15 से 85 रुपये तक इजाफा कर दिया। सस्ती दालें 85 रुपये किलो तक महंगी। मुख्तलिफ कंपनियों के सरफ और साबुन की कीमतों में भी 10 से 30 रुपये तक इजाफा किया गया है। शहर के यूटिलिटी स्टोर पर अशियाए ज़रूरिया का स्टॉक मौजूद नहीं, मगर कीमतें बढ़ा दी गईं। शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशियाए ज़रूरिया का स्टॉक मौजूद नहीं, मगर कीमतें बढ़ा दी गईं। दालों, साबुन, सर्फ की कीमतों में 15 से 85 रुपए का होशरुबा इजाफा कर दिया गया। दाल चना की कीमत 162 से बढ़ाकर 190, सफेद चना की कीमत 215 से बढ़ाकर 300 रुपए फी किलो कर दी गई। इस तरह दाल मसूर 215 से बढ़कर 270, साबुत मसर की कीमत 215 से बढ़ाकर 275 रुपए किलो कर दी गई। जबकि तमाम इकसाम के साबुन की कीमत में भी 10 से 30 रुपए का इजाफा किया गया। 1 किलो सर्फ का पैकेट 10 से 30 रुपए तक महंगा हो गया है। शहरी कहते हैं पहले ही महंगाई अरूज पर है। यूटिलिटी स्टोर पर इशाए खुरानोश का स्टॉक मौजूद ही नहीं। इशाए खुरानोश की फराहमी यकीनी बनाने, महंगाई में कमी करने के बजाय कीमतें बढ़ाकर जल्दी पर तेल का काम किया जा रहा है। शहर के यूटिलिटी स्टोर पर घी और ऑयल की बदतरीन किल्लत बरकरार है। यूटिलिटी स्टोर खुलते ही खवातीन की कतारें, तवील इंतजार, मगर फिर भी घी और ऑयल ना मिलने पर खवातीन का पारा हाई हो गया। बोली, इस तजलील से अच्छा गरीबों को जहर दे दें। शहर के यूटिलिटी स्टोर खुलते ही घी और ऑयल के हसूल के लिए खवातीन की तवील कतारें लगना मामूल बन गया। यूटिलिटी स्टोर पर घी और ऑयल की संगीन किल्लत से खवातीन आपे से बाहर हो गयीं और हुकूमत को खरी खरी सुना दी। खातून सारफ ने कहा कि वजीर आज़म साहब नून लीग की वर्कर हूँ, इतनी तजलील से बेहतर गरीबों को जहर दे दें। हम दिन में 2-2 बार आ रहे हैं, कुछ भी नहीं मिल रहा, बच्चों को छोड़ छोड़ के रोता आ रहे हैं। ताजपुरा यूटिलिटी स्टोर के बाहर घी और ऑयल के लिए खवातीन का रश लगा रहा। सुबह 7 बजे से कतारों में लगी खवातीन की बारी आने पर घी और ऑयल का स्टॉक खत्म हुआ तो बुजुर्ग खातून का पारा हाई हो गया। सांस की भी मरीज दे बीमार है, शुगर दे, ब्लड दे, ते लैना च नहीं ना धुप्पे खलो सकदे। यूटिलिटी स्टोर पर घी और ऑयल की निहायत कम मिकदार फराहम की जा रही है, जिसके बायस अक्सर और बेशतर यूटिलिटी स्टोर पर घी और ऑयल का स्टॉक चंद घंटों में ही खत्म हो जाता है और खवातीन इंतजामिया को कोसती घरों को चली जाती हैं। कैमरामैन साकिब मलिक के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। कोरोना इज बैक। खतरनाक वायरस ने खतरे की घंटी बजा दी। लाहौर में 3 माह बाद मुस्बत केसेस की शरह 2.4% रिकॉर्ड। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को मास्क लगाने की हिदायत। कोरोना की नई लहर से बचने के लिए वैक्सीन की दोनों डोज लाजिम करार दे दी। लाहौर में कोरोना ने फिर सर उठा लिया। खतरनाक वायरस ने खतरे की घंटी बजा दी। 3 माह बाद पहली बार कोरोना की मस्बत शरह 2.4 रिकॉर्ड की गई। सूबे भर में कोरोना की मस्बत शरह 0.8 रिकॉर्ड की गई। महकमे सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना की मुस्बत शरह एक मरतबा फिर बढ़ रही है। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों से दरखास्त की है कि कोरोना की नई लहर से बचने के लिए दोनों डोज लगवाएं। ऐसे अफराद जिन्होंने कोरोना की दोनों डोजेज लगवाई वो बूस्टर डोज लगवाएं। ऐसे अफराद जिन्होंने बूस्टर डोज लगवा ली है और 6 माह से जायद का अरसा हो गया है वो फौरी तौर पर एक और बूस्टर डोज लगवा लें। हुकूमत का बिजली पर 100 अरब रुपए सब्सिडी देने का फैसला। 100 यूनिट के इस्तेमाल करने वालों को बिलों में रिलीफ मिलेगा। 76 लाख सारिफीन मुस्तफीद होंगे। पंजाब हुकूमत ने सिफारिशात वफाक को भिजवा दी। पंजाब हुकूमत ने शहरियों को आइंदा माह टारगेटेड सब्सिडी प्रोग्राम के तहत 100 अरब रुपए का रिलीफ देने का प्लान तैयार कर लिया है। वफाकी हुकूमत से मंजूरी मिलने पर आइंदा माली साल में 12 माह तक सारिफीन को रिलीफ दिया जा सकेगा। दस्तावेजात के मुताबिक टारगेटेड सब्सिडी से 42% आबादी को फायदा मिलेगा। मजमूई तौर पर 76 लाख घरेलू सारिफीन सब्सिडी के मुस्तहिक होंगे, जबकि आबादी के तनासुब से सब्सिडी की वजह से मजमूई तौर पर 4.5 करोड़ लोग मुस्तफीद हो सकेंगे। पंजाब हुकूमत ने टारगेटेड सब्सिडी प्रोग्राम पर सिफारिशात मुरतब करके वफाक को भिजवा दी है। महंगाई की वजह से घरेलू सारिफीन को सब्सिडी देने का फैसला किया गया है। मेट्रो बस सर्विस के इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली के लिए 2 अरब 94 करोड़ तखमीना। तज़ीन व आराइश पर 1 अरब 34 करोड़ लगेंगे।
کوریڈور کی تعمیر و مرمت پر 79 کروڑ 50 لاکھ کے اخراجات آئیں گے، منصوبہ 4 ماہ میں مکمل ہوگا۔ میٹرو بس کوریڈور کی تعمیر و مرمت پر 79 کروڑ 50 لاکھ، فنشنگ پر 1 ارب 34 کروڑ روپے کے اخراجات کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ الیکٹریکل ورکس پر 22 کروڑ، ایکسیلیٹرز پر 16 کروڑ، سیوریج سسٹم اور واش رومز پر 6 کروڑ روپے کے اخراجات کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ میٹرو بس کے اسٹرکچر ورک پر 3 کروڑ جبکہ دیگر اخراجات کی مد میں 33 کروڑ روپے کا الگ سے بھی تخمینہ لگایا گیا ہے۔ حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ اس سے قبل میٹرو بس اور ٹریک کی بحالی پر 4 ارب روپے سے زائد کا تخمینہ لگایا گیا تھا، جسے اب کم کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی حکومت نے منصوبے کی بحالی کی ہوتی تو آج لاگت نہ بڑھتی۔ حکومتی ذرائع نے بتایا ہے کہ پی ٹی آئی دور حکومت میں بھی پلان پیش کیا گیا تھا جسے مسترد کر دیا گیا۔ حکومت نے چلڈرن ہسپتال میں خوفناک آتش زدگی سے بھی سبق نہ سیکھا۔ ہسپتالوں میں بجلی کی بوسیدہ تاریں بدلنے کا کوئی پلان نہیں، بجٹ میں آگ بجھانے کے آلات کے لیے فنڈز تک نہیں رکھے گئے۔ سرکاری ٹیچنگ اسپتالوں میں بجلی کا لوڈ بڑھنے پر بوسیدہ وائرنگ کے باعث آتش زدگی کے واقعات بتدریج بڑھ رہے ہیں۔ بجلی کی بوسیدہ تاریں لوڈ کے مطابق تبدیل کرنے کے لیے کسی بھی اسپتال کے لیے فنڈز مختص نہیں کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ سرکاری ٹیچنگ اسپتالوں میں آگ بجھانے کے آلات اور دیگر سامان کی عدم دستیابی کے باعث بھی زیادہ نقصانات ہو رہے ہیں۔ حال ہی میں چلڈرن اسپتال میں لگنے والی آگ سے 48 کروڑ روپے سے زائد کا نقصان ہوا۔ ذرائع کے مطابق اسپتالوں میں گزشتہ برس کے دوران تعمیر ہونے والے نئے بلاکس میں بھی آگ بجھانے کے ناکافی انتظامات ہیں، جس پر تاحال کوئی توجہ نہیں دی گئی ہے۔ بڑی عید کی بات کریں گے۔ عید الاضحیٰ کی آمد ہے۔ شہر میں ابھی سے مویشی منڈیاں سجنے لگیں، شاہپور کانجرا کی رونقیں زور پکڑ رہی ہیں۔ عید قرباں کا چاند نظر آنے میں ابھی کچھ دن باقی ہیں، مگر سنت ابراہیمی علیہ السلام کی ادائیگی کے لیے شہر میں ابھی سے جانوروں کی منڈیاں لگنا شروع ہو گئی ہیں۔ ملک بھر سے بیوپاری گائے، اونٹ، بکروں اور دیگر جانوروں کو فروخت کرنے کے لیے لاہور لا رہے ہیں۔ شاہپور کانجرا میں بڑے جانور کی آمد شروع ہو چکی۔ ایک اندازے کے مطابق آئندہ چند روز میں 4 سے 5 لاکھ بڑے جانور کی آمد متوقع ہے۔ حکومت کی جانب سے جانوروں کی گنجائش اور موسمی حالات کے مطابق حفاظت اور ویکسینیشن کے لیے تمام اقدامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ ویلنچیا ٹاؤن میں منڈی لگ چکی، فروخت کے لیے آئے چھیل چھبیلے بکرے توجہ کا مرکز ہیں۔ ونڈو شاپنگ والے بھی پہنچ رہے ہیں۔ خریدار چھوٹے جانور کی بڑی قیمتیں سن کر سر دھنتے نظر آتے ہیں۔ پچھلی دفعہ کی نسبت اگر دیکھیں تو تقریباً قیمتیں دگنی ہو چکی ہیں۔ ابھی عید آنے میں تقریباً 20 دن باقی ہیں، اس کے باوجود قیمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ کوئی بھی خریدار سوچ بھی نہیں سکتا کہ کتنے کا لے بکرا وہ۔ دیہی علاقوں میں جانور خاص طور پر عید قرباں کے لیے پالے جاتے ہیں۔ بیوپاری سال بھر اس دن کا انتظار کرتے ہیں، وہ بھی مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں۔ کہتے ہیں کرائے آسمان کو چھو رہے ہیں، مناسب قیمت ملنے پر ہی اپنے جانور بیچیں گے۔ ڈیزل کی مہنگائی ہے، جب گاڑی مہنگی آئے گی تو بکرا بھی مہنگا ہوگا نا۔ پچھلے سال ہم نے بکرا لیا تھا 30,000 35,000 کا، اب وہ بکرا ہمارے کو ادھر سے مل رہا ہے 45,000 40,000 کا۔ اب خود دیکھو جتنی مہنگائی ہے تو بکرا بھی مہنگا ہے نا۔ پچھلے سال سے اب بکرا 30,000 مہنگا ہے۔ ضلع انتظامیہ نے شہر میں 11 عارضی مویشی منڈیاں قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ لاکھوں جانور لاہور لائے جائیں گے، یقیناً ان کی حفاظت بھی ایک بڑا مسئلہ ہوگا۔ انتظامیہ کو ٹریفک سمیت دیگر مسائل کے حل کے لیے ہر وقت تیار رہنا ہوگا۔ کیمرامین انجم شہزاد اور ساتھی رپورٹر حسنین اولک کے ہمراہ کلیم اختر، سٹی 42۔ 6 سال سے ترقیوں کے منتظر 2 لاکھ اساتذہ کی سنی گئی۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے ایم اے ایجوکیشن کو ڈبل ڈگری کا درجہ دے دیا۔ اب ایم اے ایجوکیشن کو تعلیمی ڈگری کے ساتھ پروفیشنل ڈگری بھی تصور کیا جائے گا۔ اب مذکورہ اساتذہ کو مستقلی اور ترقیوں کے لیے بی ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں 6 سال سے ترقیوں کے منتظر 2 لاکھ اساتذہ کی سنی گئی۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے ایم اے ایجوکیشن کو ڈبل ڈگری کا درجہ دے دیا ہے۔ اب ایم اے ایجوکیشن کو تعلیمی ڈگری کے ساتھ پروفیشنل ڈگری بھی تسلیم کیا جائے گا۔ آئندہ ایم اے ایجوکیشن کرنے والے اساتذہ کو بی ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ایم اے ایجوکیشن کی ڈگری پروفیشنل تصور نہ کرنے کے باعث اساتذہ 6 سال سے ترقیوں کے منتظر تھے۔ گزشتہ 6 ماہ کے دوران 500 اساتذہ کی ترقیاں ارتفاع کا شکار تھیں۔ فیصلے کے بعد اب ایم اے ایجوکیشن اساتذہ کو اگلے گریڈ میں ترقیاں دے دی جائیں گی۔ پنجاب ٹیچر یونین کے مطابق ایم اے ایجوکیشن کو پروفیشنل ڈگری کا درجہ دینے کا فیصلہ خوش آئند ہے۔ رنگ روڈ پر سفر کرنے والے شہریوں کو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں مہنگی پڑیں گی۔ پنجاب حکومت نے 11 کروڑ روپے کی وصولیوں کا ہدف دے دیا۔ پنجاب حکومت نے جہاں عام شاہراہوں پر ٹریفک جرمانوں کی وصولیوں کا ہدف مقرر کیا، وہیں شہریوں سے رنگ روڈ پر ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں پر بھی چالان کی وصولی کا ہدف 11 کروڑ روپے مقرر کر دیا گیا۔ پنجاب حکومت رنگ روڈ پر ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کی صورت میں شہریوں سے 1 سال میں 11 کروڑ روپے جمع کرے گی، جبکہ رواں مالی سال میں رنگ روڈ پولیس نے ٹریفک جرمانوں کی مد میں 5 کروڑ 72 لاکھ روپے کے جرمانے کیے۔
بارشوں کے دوران نامکمل ترقیاتی منصوبے شہریوں کے لیے درد سر بن گئے۔ بابا فرید کالونی، کچا جھیل روڈ، چندرائے روڈ سے ملحقہ مجاہد روڈ پر نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا۔ سیوریج پائپ لائنز کی تبدیلی کے لیے کھودے گئے گہرے گڑھے بارشی پانی سے بھر گئے۔ شہریوں کو آمد و رفت میں بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہر کے متعدد علاقوں میں سیوریج پائپ لائنز کی تبدیلی کے نامکمل منصوبے حالیہ بارشوں کے دوران شہریوں کے لیے مشکلات میں اضافے کا باعث بن گئے ہیں۔ چندرائے روڈ سے ملحقہ مجاہد روڈ پر 6 ماہ قبل سیوریج پائپ لائنز کی تبدیلی کا منصوبہ شروع کیا گیا تھا، تاہم انتظامیہ 2 ماہ سے منصوبہ ادھورا چھوڑ کر غائب ہے۔ خواتین، بزرگ، بچے گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ نہ نماز پڑھ سکتے ہیں، نہ کچھ نکل سکتے، بچے ہمارے بارش ہوتی ہے تو گھروں میں پانی چلا جاتا ہے، گزرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بابا فرید کالونی، کچا جھیل روڈ کے علاقے میں بھی 8 ماہ قبل سیوریج پائپ لائنز تبدیل کرنے کا منصوبہ شروع کیا گیا تھا، تاہم یہ منصوبہ بھی انتظامی غفلت کی بھیڑ چڑھ کر تاحال مکمل نہیں ہو سکا۔ کیچڑ اور گہرے گڑھوں میں جمع ہوئے بارشی پانی کی وجہ سے اہل علاقہ کے معمولات زندگی متاثر ہیں۔ اب اس کے بعد اب لاسٹ میں آ کے انہوں نے ہمیں یہاں پہ زیادہ مسئلہ جو تھا نا پانی کا تھا، کیوں وضو بھی نہیں کر سکتے ہم، تو اس ٹائم کھڑے ہیں نا ناپاک کھڑے ہیں، اس علاقے میں پانی نہیں صاف آتا، ٹھیک ہے، پانی گندا آتا، بدبو آتی ہے۔ قاری صاحب بیان دے رہے تھے جس پانی میں سے بدبو آئے اس میں سے انسان پاک ہو ہی نہیں سکتا۔ شہریوں نے حکومت سے منصوبے مکمل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار تباہ حال گلیوں اور سڑکوں کی بھی فوری تعمیر و مرمت کروا کر مسائل سے نجات دلائی جائے۔ کیمرامین رانا مشہود کے ساتھ رومیل الیاس، سٹی 42۔ کرغزستان کے دارالحکومت بشکیک سے لاہور آنے والی غیر ملکی ایئر لائن کے کپتان کی لاہور ایئرپورٹ پر غلط رن وے پر اترنے کی کوشش، NK 4541 پرواز کو ایئر ٹریفک کنٹرول ٹاور نے بروقت رہنمائی کر کے درست رن وے پر اتار لیا۔ ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق منگل کی رات بشکیک سے آنے والا ایئر بس A320 طیارہ لاہور پہنچا تو ATC حکام کی جانب سے غیر ملکی کپتان کو آگاہ کیا گیا کہ وہ غلط رن وے کی جانب بڑھ رہا ہے۔ کنٹرول ٹاور نے پرواز کو فضا میں گو اراؤنڈ کرتے ہوئے دوبارہ لینڈنگ کی ہدایت کر دی۔ کنٹرولر کی ہدایت پر طیارے نے درست رن وے نمبر پر بحفاظت لینڈ کیا۔ بشکیک سے پہنچنے والی پرواز 4541 میں 171 مسافر اور عملے کے 8 اراکین سوار تھے۔ عدالتی کارروائیوں کا حوالہ اس رپورٹ میں دیکھیے۔ مونس الہی کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کا معاملہ، بینک جرائم کورٹ نے عبوری ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے FIA کو 4 جولائی تک گرفتاری سے روکتے ہوئے ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ بینک جرائم کورٹ میں منی لانڈرنگ کیس کی سماعت عدالت نے سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان کو شامل تفتیش ہونے کا حکم دیتے ہوئے عبوری ضمانت منظور کر لی۔ FIA سے 4 جولائی کو ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ محمد خان بھٹی کو مونس الہی کے منی لانڈرنگ کیس میں ملزم نامزد کیا گیا ہے۔ سیکرٹری اسمبلی نے پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کیس سیاسی چپکلش پر بنائے جا رہے ہیں۔ سوسائٹی ڈائریکٹر عمار گلزار نے عدالتی فیصلے سے قبل اپنی عبوری ضمانت کی درخواست واپس لے لی۔ عدالت نے فیصلے کے لیے بدھ کے دن کا وقت مقرر کیا تھا۔ ملزم کے وکلاء نے درخواست دی کہ ہائی کورٹ سے حکم امتناعی حاصل کر لیا ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج نے عبوری درخواست ضمانت واپس کر دی۔ متاثرین نے عدالت کے باہر شدید احتجاج کیا، کہا کہ ملزم عدالت کو دھوکہ دے رہا ہے، بچنے کے لیے مختلف حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ PTI لانگ مارچ کے دوران ماڈل ٹاؤن میں کانسٹیبل کمال احمد کو فائرنگ کر کے شہید کرنے کا معاملہ، پنجاب حکومت نے ملزم ساجد حسین کی ضمانت منسوخی کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ ماتحت عدالت کے جج کا ملزم کی ضمانت منظور کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ لانگ مارچ کے دوران تحریک انصاف کے کارکنان سے اسلحہ برآمدگی کا معاملہ، انسداد دہشت گردی عدالت نے PTI رہنما بجاج خان نیازی کی اسلحہ گاڑیوں کی سپرداری کے لیے دائر درخواست خارج کر دی۔ بجاج نیازی اور دیگر ملزمان کے خلاف تھانہ چونگ میں مقدمہ درج ہوا۔ ملزمان پر لانگ مارچ کے لیے بھاری مقدار میں ناجائز اسلحہ جمع کرنے کا الزام ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز سے فیڈریشن آف سعودی چیمبر کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ وفد کی قیادت فہد الباش کر رہے تھے۔ وفد میں سعودی سرمایہ کار اور کاروباری شخصیات شامل تھیں۔ سعودی وفد نے پنجاب میں زراعت، سوشل سیکٹر، لائف سٹاک اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ حمزہ شہباز نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ دیرینہ برادرانہ تعلقات کو پائیدار معاشی شراکت داری میں بدلیں۔ اکنامک پارٹنرشپ کے فروغ سے دونوں ملکوں کی عوام کو فائدہ پہنچے گا۔ پنجاب بجٹ اجلاس ارکان کے لیے چیلنج بن گیا۔ ایوان اقبال کی سیڑھیاں یا کچھ اور معاملہ، 2 ارکان پاؤں مڑنے کے باعث گر گئے۔ آج ربیہ نصرت کو چوٹ آئی اور 22 جون کو میاں حامد رشید کے ساتھ ایسا ہی حادثہ پیش آیا تھا۔ ضمنی انتخابات میں سیاسی گٹھ جوڑ کا سلسلہ جاری ہے۔ پیپلز پارٹی کا مسلم لیگ نون کے امیدواروں کے حق میں دستبرداری کا اعلان۔
पीपल्स पार्टी मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के सूबाई वुज़रा ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस मौका पर सैयद हसन मुर्तजा, मलिक अहमद खान, अताउल्लाह तारड़, समीना खालिद घुरकी, राना फारूक सईद, शहजाद सईद चीमा, असलम गिल, फैसल मीर समेत दीगर मौजूद थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की हमायत में अपने उम्मीदवार दस्तबरदार करवा लिए और इंतखाबी मुहिम इकट्ठे चलाने का ऐलान किया। हम इकट्ठे हों और उन गैर जमहूरी कुव्वतों का मुकाबला करें जो हर दौर में एक नए रूप में सामने आती हैं। तो ये लोग वो लोग हैं जो डिस्क्वालीफाई, जिन्हें डीसीट किया गया, जिन्होंने जमहूरियत का साथ दिया। हसन मुर्तजा जनरल सेक्रेटरी पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ ने पीपल्स पार्टी की क़यादत का इमरान खान हुकूमत के खात्मे में किरदार की तारीफ की। ये मुश्तरका हुकूमत है, ये किसी एक पार्टी की हुकूमत नहीं है और इसमें काविशें पीपल्स पार्टी की शामिल हैं। तो इंशाल्लाह हुकूमत की जितने मामलात हैं उसमें भी इनको महसूस नहीं होगा कि कोई कमी है किसी किस्म की। मलिक अहमद खान का कहना था कि ये इलेक्शन इमरान खान की 4 साल की पॉलिसियों के खिलाफ है। जिन उम्मीदवारों ने हमें सहारा दिया उनका भरपूर साथ देंगे। ये एक डिस्ट्रस्ट है इमरान खान पे, पहले विद इन द पार्लियामेंट्री पार्टी, और अब पब्लिक भी इस चीज का इजहार इंशाल्लाह इन इलेक्शंस में करेगी। मैं एक दफा फिर सैयद हसन मुर्तजा साहब, राना फारूक साहब, मीर साहब, इन तमाम भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ। दोनों जमातों के रहनुमाओं का कहना था कि ज़िमनी इंतखाबात पीटीआई के लिए टफ साबित होंगे। तमाम 20 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून ही जीतेगी। कैमरामैन खालिद मलिक के साथ फसीउल्लाह, सिटी 42। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से एमएनए शाइस्ता परवेज मलिक और एमएनए अली परवेज मलिक ने गवर्नर हाउस में मुलाकात की। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से एमएनए शाइस्ता परवेज मलिक और एमएनए अली परवेज मलिक ने गवर्नर हाउस में मुलाकात की। साबिक मेयर कर्नल रिटायर्ड मुबशिर जावेद, साबिक टिकट होल्डर मियाँ सलीम, हमजा मलिक और राना अरसलान भी हमरा थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। CCPO लाहौर की ज़ेर सदारत ट्रेनी सब इंस्पेक्टर्स की कन्फर्मेशन के लिए बोर्ड का इजलास हुआ। बिलाल सदीक उमियाना ने 33 ट्रेनी सब इंस्पेक्टर्स को कन्फर्म करने के अहकाम जारी कर दिए। CCPO लाहौर की ज़ेर सदारत ट्रेनी सब इंस्पेक्टर्स की कन्फर्मेशन के लिए बोर्ड का इजलास हुआ। SSP एडमिन आतिफ नज़ीर, SSP डिसिप्लिन, SSP लीगल, SP हेडक्वार्टर और दीगर अफसरान कन्फर्मेशन बोर्ड के इजलास में शामिल थे। इजलास में ट्रेनी SIs के कन्फर्मेशन के मजमूई तौर पर 62 केसेस ज़ेर गौर आए। ज़िलई अदालतों के जजेस के लिए खुशखबरी है। हाई कोर्ट ने ज़िलई अदालतों के 106 जजेस की महकमाना तरक्की की मंजूरी दे दी। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी की ज़ेर सदारत जजेस लाइब्रेरी में इंतजामी कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में 25 सीनियर सिविल जजेस और 81 सिविल जजेस को तरक्की दे दी गई। सीनियर सिविल जज लाहौर नवीद कामरान लगड़ियाल, नुसरत अली सिद्दीकी, हिदायतुल्लाह शाह, मुजम्मिल सिप्रा, मलिक अजमतुल्लाह आवान, सईद अहमद आवान, साजिद महमूद शेख, नदीम खिजर रांझा, नदीम अब्बास साकी, सीनियर सिविल जज निसार अहमद, मोहम्मद मजहर, मोहम्मद अमीन, मोहम्मद मंजूर अता, शाहिद नवाज किच्ची, बाबर हुसैन, सीनियर सिविल जज हारिस अली, गुलाम मुस्तफ़ा, मोहम्मद अफजल भट्टी, शहजाद अब्दुल सत्तार बोसाल समेत दीगर सीनियर सिविल जजेस के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। सिविल जज लाहौर इम्तियाज अहमद, अमीर अहमद, ताहिर महमूद, कुर्बान अली, अयूब गिल, सिविल जज लाहौर हसन तारिक, जाम फैज मोहम्मद, मोहम्मद अहमद, मिस हफाफ असलम, जमशेद अनवर शाह, महनाज हयात, अहमद खान, शबीर अहमद, जहीर अहमद, सैयद अली वकास बुखारी, सिविल जज लाहौर गुलाम मुस्तफ़ा यजदानी, इमरान याकूब, अहमद हयात और गुलाम मुर्तजा विर्क समेत दीगर जजेस को तरक्की दी गई। जस्टिस आबिद अजीज शेख की सरबराही में 3 रुकनी कमेटी ने जायजा लिया। इजलास में सीनियर तरीन जज जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस अली बाकर नजफी, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन और जस्टिस मिस आलिया नीलम ने भी शिरकत की। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।